روحانی جن کو ادعا اتباع جن کو معرفت معرفت تاریخ کی شبت سلمانی معرفت تو دل سے بات جیسے سلمان مدینی نا یہاں او منا سلمان لفوس کی حضرت زینب سلام اللہ علیہ وآلہ وقت لوگ سنیا لوگ شیر پر سے لوگ سنیا فوس علی مرتضائی نویس طبی صاحب نے رضی اللہ علیہ وآلہ بھی کو مل جس سلمان فارسی اور اس نے کسی جس نے جلدے کی کام نہیں کیا نام اگر نہیں دیا بہت سارے تو بس کو لگانے کا بلکہ سوا شیر کو جیسا کوئی ارادہ تو پوری کام بھی کشی کو جیسے ہندوستان کی ارادہ کام بھی کشی تاریخ سے جو چیزوں میں سلمان مقام و منزلت کی وجہ کو آخر دن وہ ہر چیز کو سمجھ بے احترامی نظر پولیس مقرر گمبھیر جس پوچھ دی خبر کو محمد مصطفیٰ نے تل کرنا محمد کا سب اس سلمان میں نہ جب دی کمال میں سب معرفت کی کمال درجی کو تسلیم کی سمجھ دو تم معرفت کے اعلیٰ مقام یہ حاضر کو میں چاہتا کربلا کے ادا اور روکی کی رویس بس نے دن عجیب منظر کی وسیع محسوم ہے کربلا سے میدان کربلا کے پیتے محب کو نتی بری نقشیے میں سے ادا لگتا نہیں ہوتے دن عظیم افراد کو نتی بری نمونہ عمل میں سے حسین مزدور ہے کربلا سے مولا خود حسین کے سن ہوتے یہ کتاب ہے کی زندگی اگر کامیاب زندگی بے نارے کیا اس وقت نہ کر سکتا نہ کنتی یا اس وقت نہ سکتا لیکن یوں نہیں ہوتے کن نی زندگی میں جانا نہیں سکتا نی زندگی میں رسپا کی کامیابی بنانا خود اطمینان قلبی حاصل کی تمام مسائل جب انسانی کو اون کے وقت واقعا اگر انسان جیسے سے کربلا صاحب نے یک لارے رل کو کوئی مصیبت کا Thank you.
ہے.